پاک بی بی تو آئی برادا سب کا جتنے نیک نام لے کے آئے ہو لیلا کا چند تھوڑی نیک نام شمار. ایک سائل آیا ہے مولا سجاد علیہ السلام دو سلام دے دربار چ آگے آتا مولا میں بھوکا مینو پوچھ دی ہوں توجہ ہے میں بھوکا مینو پوچھ دی ہوں بادشاہ کر آئے دو سکھیا روٹیاں چاہیے سائل دے ہاتھ رکھی علی بول چکیا لے ہو یاد ہے منگے پیسے نے ان سکھیا روٹیاں میں کی کرنا جب اس بار بار یہ گل کی تھی نا جڑا آقا سجاد علیہ السلام نے جواب دیتا ہے اگر جناب کا مزاج ہے تو روائی پڑھیے نا لاجپال فرمائیں دے نیکواں سخیان وت نہ سمجھے تے نہ پاوے مول جڑے فرنٹ سیٹ تے بیٹھے سمے نہ بولنا جگتے حسین آئے کر لو زیارت
سونے دتی سنو بشارت جگ تے حسین آئے کر لو زیارت شبان المعظم بظاہر امام حسین بادشاہ کا ظہور ہوا سرور کائنات نے پتر نو چایا توجہ میرے پاس رہے چمیا تے ہاں نال لایا ایک لمبے جہ کاڈ والا بندہ پھر پیشہ جی وہ قریب آیا اس آخیا یا رسول اللہ نواسے اگے بھی آتے نہیں توجہ میرے پاس رہے نواسے اگے بھی آتے نہیں بڑا زیادہ پیار کرنے پے ہو چمتے پے ہو وجہ کیا ہے کول کھلتا ہی جناب سلیمان فارسی اسے دا حق نپ لیا اس آخیا تم پورا میں تین مجھے دستا وکری جا کے لے آئے اور سوال کر کے سوال کیتے بڑا پیار کرتے پے نواسے اگے بھی آتے نہیں لیکن حسین نو زیادہ پیار کرتے پے وجہ کیا ہے شیر سننا حسین میرا سرکار سلمان اس نے مخاطب ہو کیا دن پتا نہیں ہے تینوں کون دنیا تے آیا ہے رب نے نبی نو شرارتا سوات پڑوس والے مل کے شہزادہ علی حضرت اس کے بعد پڑھیے قصیدہ یہ آج مجھے جس کی منقبت سنانی ہے خدا کی غزل کی وہ پہلی فرد ثانی ہے یہ آج مجھے جس کی منقبت سنانی ہے خدا کی غزل کی وہ پہلی فرد ثانی ہے حسین مجھ سے الحسین منی و انا من الحسین حسین مجھ سے وہ حسین سے یہ کیسے حسین مجھ سے وہ حسین سے یہ کیسے خدا نے بھیج کے اکبر بتا دیا کہ ایسے سلوات پڑھو سارے پڑھیے قصیدہ ایک حقیقت کا نام اکبر ہے ایک حقیقت کا نام اکبر اکبر ہے
بولو میرے نال اکبر ہے. اکبر دنیا تے آیا جناب سیدہ جناب عبداللہ نے فرمایا آؤ آج میری پیکی حویلی حسین بادشاہ مبارک دیون چلیے. اج جو منگسو بادشاہ حسین عطا کر سن. ٹردے ٹردے سرکار امام حسین بادشاہ کی حویلی چائے پھیران مبارک دیتی منگ جو کچھ منگنے. امام حسین علیہ السلام والسلام فرمایا آلیہ منگ جو کچھ منگنے. اس ویلے میری پاک مخدومہ امام حسین بادشاہ کے پاس ویکھ کے جڑی گل کیتی ہے بی بی فرما دین اور کوئی کمی ارے حسن
ਪਿਦੋ ਬਣ ਆਏ بادشاہ نے دو خط لکھے ایک زلیل شام دے پاسے ایک امیر کائنات دے پاسے اپنے جانشین بھیجو میں دس دسا سچا کیڑا ہے تے جھوٹا کیڑا ہے زلیل شام دے پاسوں یزید پلیت آیا امیر کائنات دے پاسوں شہزادہ یمن سرکار حسن مجتبیٰ تشریف لائے دربار لگ گیا اپنا تعارف کرواؤ تم کون ہو میک پہ آؤ اپنا تعارف کرواؤ یزید میک پہ آیا تعارف کروا تیرا نام یزید پیو کا نام ذلیل شام ماں کا نام چھٹو جی انہیں کہ جی اپنا تعارف مکمل کرواؤ تیرا نام یزید پیو کا نام ذلیل شام ماں کا نام چوک وچوں مجمے دے وچوں ایک ملنگ اٹھیا بڑا تیز آئی اس آخیا میدان چاہاں کا نام لیا جاتا ہے جنہ کا دامن چند تو صاف ہو گئے چل پڑھو مولا اصل بادشاہ ہے جی اپنا تعارف کرواؤ تھی کون ہو کس کے پتر ہو جڑا مولا حسن بادشاہ نے اپنا تعارف کروایا ہے اگر جناب کی اجازت ہوگی تو میں جناب کو سیدھا سنا لگا سلوات بلند آواز پڑھو او جی بسم اللہ پھر بھی بلند آواز سلوات پڑھو سونا سید تشریف لے مالک خضر تو وڈی زندگی دے نصر مان فزادار سلوات سارے پڑھو بلند آواز جیڑا مولا حسن بادشاہ نے اپنا تعارف کروایا سنائی کسی کا میں پروگرام سارے کا لاجپال فرما دے پہلے میں وارسا اللہ دے رسول دا دربار امن کا پیغام شہزادہ حسن بادشاہ اپنا تعارف کروا پوری توجہ کرنی ہے لاجپال فرمانے پہ میں وارسا اللہ دے رسول دا پوری توجہ کرنی ہے لاجپال فرمانے پہ میرے ہاتھوں سارے جگ کا نظام
کے بولیا میں عورت بنا سکتا بچوں بے مراد کیا اس کیا آسن مرد تے عورت تے بابے دعوے کی طرح سے زمین آسمانوں کے راہ بہتر جانتے ہیں تسی دعوے کرتے پے ہو کہنا دشن شاہ دل نہ مسکرا کے فرما دے تو مردہ چلین کی آئی ہے علی پور چلے بڑا بریک جہ جملہ ہے اے اٹھیا تے بہ گئی کہنا دشن شاہ مسکرا کے فرما دے ہاتھ کو قدم بتاونا نچائی دا عورتوں کے ماری دا چیا بڑا نچائی استباد طالب دعا سید والا تشریف فرمائے زیادہ دیر انتظار نہ کرم پڑھیے قصیدہ درود پڑھیے محمد علیہ وسلم